मद, मद यानी कि खींचना, लंबा करना, दराज करना। कहते हैं ना कि उम्र दराज, अल्लाह तुम्हें उम्र दराज दे यानी लंबी उम्र दे। तो दराज यानी कि खींचना। मद को हम क्या करते हैं? दराज करते हैं, खींचते हैं। मद की आवाज़ को हम ऊपर भी खींचते हैं, नीचे भी खींचते हैं और सामने की तरफ भी खींचते हैं। 3 ही साउंड है, ऊपर, नीचे और सामने। आज का हमारा लेसन है मद के रूल्स, यानी खींचने के कायदे, खींचने के रूल्स। 4 तरह के नॉर्मली मद होते हैं। एक मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम और एक है मद आरजी। ऐसे बहुत सारे नाम और आते हैं, लेकिन उन सब नामों के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये 4 अच्छे से जान लेते हैं तो। क्लास 4 में हमने हुरूफ मद्दा के बारे में पढ़ा था और खड़ा ज़बर, खड़ा ज़ेर, उल्टा पेश, इनके बारे में हमने क्लास 4 में पढ़ा था। और क्लास 5 में हमने हुरूफ लीन के बारे में पढ़ा था, जो कि वावलिन और यालिन। अगर वो टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हैं तो ये मद आपको समझ में आएंगे, नहीं तो समझने में दिक्कत होगा। फिर भी मैं उसको थोड़ा सा रिपीट कर देता हूँ। हुरूफ मद्दा यानी कि वैसे हुरूफ जिन्हें हम खींच कर पढ़ते हैं, और वो 3 हैं, अलिफ, या और वाव। यानी अलिफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा। अलिफ मद्दा की पहचान क्या है कि अलिफ से पहले वाले हर्फ पर ज़बर होगा। जैसे ये देखें, ये अलिफ है और अलिफ से पहले वाले हर्फ पर क्या है? ज़बर, तो ये अलिफ मद्दा है। या मद्दा की पहचान क्या है कि या साकिन होगा और या साकिन से पहले वाले हर्फ पर ज़ेर होगा। जैसे ये देखें, ये या साकिन है और या साकिन से पहले वाले हर्फ पर ज़ेर है, तो ये या मद्दा है। साकिन यानी कि जज़म। वाव साकिन है और वाव साकिन से पहले वाले हर्फ पर पेश है, तो ये वाव मद्दा है। तो हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ, या, वाव। और हुरूफ लीन क्या थे? 2, वाव और या। या साकिन से पहले वाले हर्फ पर अगर ज़बर होगा तो या लीन होगा, और वाव साकिन से पहले वाले हर्फ पर अगर ज़बर होगा तो वाव लीन होगा, जैसा कि हम क्लास 5 में पढ़ चुके हैं। तो ये इंट्रोडक्शन था ज़रा सा हुरूफ मद्दा का और हुरूफ लीन का। डिटेल में आप पहले पढ़ लें, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो उसके बाद यहाँ पर आए, नहीं तो इस टॉपिक को समझने में, इस लेसन को समझने में काफ़ी दिक्कत होंगी। और बताया गया था कि हुरूफ मद्दा के इक्वल कौन है? खड़ा ज़बर, यानी अलिफ मद्दा के इक्वल है खड़ा ज़बर, या मद्दा के इक्वल है खड़ा ज़ेर और वाव मद्दा के इक्वल है उल्टा पेश। अब चलते हैं हम पहला मद, मद मुत्तसिल। मद मुत्तसिल, मीम पर पेश है, ता पे तशदीद है और उस पे ज़बर, फिर साथ पर ज़ेर, सी को लाम मिलाएंगे। मद मुत्तसिल। मुत्तसिल मतलब होता है कनेक्टेड, और मद यानी कि खींचना, यानी कि ऐसा मद जिसे हम खींचते हैं और वो कनेक्टेड होता है। हुरूफ मद्दा के बाद, अभी बताया गया 3 है हुरूफ मद्दा, अलिफ, या, वाव। हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा, हमज़ा क्या है? एक लेटर है ये हमज़ा। हमज़ा उसी कलमे में हो, कलमा हम कहते हैं वर्ड को, लफ्ज़ को। हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी वर्ड में हो तो मद मुत्तसिल होगा, यानी उस मद का हम नाम देंगे मद मुत्तसिल, कनेक्टेड मद। और इसका खींचना वाजिब है, ज़रूरी है। जैसे ईद की नमाज क्या है? वाजिब है। उसी तरीके से इस मद का खींचना वाजिब है। अब दूसरा सवाल आता है कि इस मद को हम खींचें तो कितना खींचें? तो 5 हरकत के इक्वल, ठीक है, 5 हरकत के इक्वल आपको इस मद को खींचना है। यानी 5 फिंगर्स आप नॉर्मली ओपन करें इस तरीके से, 1 2 3 4 5, ये 5 हरकत हो गए। अब यहाँ पर ये जो मद है, आप ये ना समझ ले कि ये मद अलिफ पर है, ठीक है, ये मद अलिफ पे नहीं बल्कि जीम अलिफ पर है, ठीक है। तो हम खींचेंगे किसको? जीम को। मान ले कि ये मद नहीं होता और ये आगे हमज़ा भी नहीं होता, तो आप इसे हम क्या कहते हैं? जा, इतना ही खींच दे। पर यहाँ पर अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा आ गया और हमज़ा इसी वर्ड का हिस्सा है। ये जो जा स्टार्ट हुआ है इसी वर्ड का हिस्सा ये हमज़ा है, तो ये मद मुत्तसिल हुआ और इसको हम 5 काउंट्स खींचेंगे, यानी 5 हरकत के इक्वल खींचेंगे। जैसे जा, ठीक है, जा। यहाँ देखें, या मद्दा है, या मद्दा के बाद हमज़ा इसी वर्ड में है, यानी कि ये
मद्द मुत्तसिल है, कितना खींचेंगे 5 हरकत के इक्वल। सीअत, सीअत। आगे वाव मद्दा है और वाव मद्दा के बाद हमजा है, यानी कि ये मद्द मुत्तसिल है, कनेक्टेड मद है। और ये जो मद है ये सीन वाव पर है, ध्यान रखें, यानी सू को खींचेंगे, कितना खींचेंगे 5 हरकत के इक्वल। सू सू। और मद्द मुत्तसिल की पहचान ये होती है, इस तरह का मद्द मुत्तसिल दिया जाता है। एक चीज और आप अगर गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो मद का सिंबल है इसके बाद हमेशा आपको 3 चीज नजर आएगा, 3 चीज के अलावा नजर आ ही नहीं सकता। मद के सिंबल के बाद हमेशा आपको 3 चीज ही नजर आएगा, और वो 3 चीज होगा, सबसे पहले तो हमजा, और दूसरा जज़म, और तीसरा तशदीद। ये 3 चीज के अलावा आपको मद के सिंबल के बाद कुछ भी नजर नहीं आने वाला। तो अभी मैंने आपको कहा कि मद्द मुत्तसिल यानी कि कनेक्टेड मद, क्या मतलब है कि हुरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी वर्ड में होगा और इस मद को हम खींचेंगे 5 हरकत के इक्वल। जैसे यहाँ पर जाअ, सीअत, सूअ। अगला है मद्द मुनफसिल। मद्द मुनफसिल यानी कि डिसकनेक्टेड मद, यानी कि हमजा तो होगा हुरूफ मद्दा के बाद, लेकिन वो हमजा दूसरे वर्ड में होगा। जैसे यहाँ पर ला एक अलग वर्ड है और इलाहा एक अलग वर्ड है, फी एक अलग वर्ड है और अमरिना एक अलग वर्ड है, कालू एक अलग वर्ड है और इन्ना यहाँ पर एक अलग वर्ड है। और ये सारा का सारा हमजा है, ठीक है, अलिफ नहीं है। बताया गया है आपको कि अलिफ हमेशा क्या होता है, खाली होता है, और उस पर अगर किसी भी तरह का सिंबल हो तो वो अलिफ ही नहीं है, वो हमजा है। तो ये सारा का सारा आपका हमजा है। क्यों? क्योंकि ये अलिफ खाली नहीं है। मद्द मुनफसिल की पहचान क्या है कि हुरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे वर्ड में हो, दूसरे कलिमा में हो, दूसरे लफ्ज में हो, तो उसे हम मद्द मुनफसिल कहेंगे और इसे हम खींचेंगे 4 हरकत के इक्वल, 4 हरकत के इक्वल। और मद्द मुनफसिल की पहचान ये है, इस तरह का मद्द मुनफसिल का सिंबल होगा और मद्द मुत्तसिल का इस तरह का था। तो इसे हम खींचेंगे ला इलाहा इलाहा, ला इलाहा फी अमरिना अमरिना। फी को कितना खींचेंगे 4 हरकत के इक्वल, मद्द मुनफसिल है। क़ालू इन्ना, नून पर गुन्ना होगा यहाँ पर, और यहाँ पर वाव मद्दा के बाद हमजा दूसरे वर्ड में है, तो इस मद को हम खींचेंगे 4 हरकत के इक्वल और इस मद का नाम आएगा मद्द मुनफसिल। क़ालू इन्ना। और मद्द मुनफसिल एक ऑप्शनल मद है, आपकी मर्जी है, आप चाहे खींचे चाहे ना खींचे आगे, बट प्रेफर करें खींचना है। अगर हुरूफ मद्दा के बाद जज़म आए या तशदीद आए, देखिए ये अलिफ पर खड़ा ज़बर है, ठीक है, तो पहली बात तो ये अलिफ है ही नहीं, हमज़ा है, तो और खड़ा ज़बर इक्वल है अलिफ मद्दा के, ठीक है, तो ये अलिफ मद्दा आप इसे कंसिडर करें, ये भी अलिफ मद्दा ही है, अलिफ से पहले वाले हर्फ पर ज़बर है तो अलिफ मद्दा। रूल क्या है कि जब हुरूफ मद्दा के बाद जज़म आ जाए या तशदीद आ जाए तो उसे हम कहेंगे मद्द लाजिम। लाजिम समझ में आ रहा है कि यानी यहाँ पर खींचना लाजमी है, ज़रूरी है, ये ऑप्शनल नहीं है। ऑप्शनल सिर्फ आपका ये मद्द मुनफसिल है। और मद्द लाजिम को हम खींचेंगे 5 हरकत के इक्वल। मद्द मुत्तसिल को हम खींचे थे 5 हरकत के इक्वल और मद्द मुनफसिल को हम खींचे थे 4 हरकत के इक्वल और मद्द लाजिम को हम खींचेंगे 5 से 6 हरकत के इक्वल। 5 हरकत भी खींच सकते हैं और 6 भी मिलाएंगे खींचते हुए। 6 खींचे तो ज़्यादा बेहतर है। आल आना, ठीक है। हाज
پر ہا کو کھینچتے ہوئے جیم میں ملانا ہے، اور ملانا ہے ایسے نہیں پڑھنا ہے آپ کو ہا جو کا نہیں، ہا جو کا، اور یہ ضروری ہے، اسے نبر کہتے ہیں، اور یعنی جیم میں زور سے ملانا ہے۔ آگے وا کو یہاں ملانا ہے صاد میں وس، اور یہ الف لام تو سائلنٹ ہے، اور صاد کو کھینچتے ہوئے فا میں کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر ایکول ہے الف مدہ کے، یعنی حروف مدہ کے بعد تشدید آ رہا ہے، تو کھینچیں گے ہم یہاں پر 5 سے 6 حرکت کے ایکول، والصافاتی، والصافاتی، تو ہم نے دیکھا مد متصل، مد منفصل، مد لازم۔ اب کچھ ورڈز لے کر پریکٹس کرتے ہیں۔ جاء، شاء، ماء، اس لائن میں سارا مد متصل ہے۔ سوء، ہؤلاء، اولئک، یہاں پر ہا پر بھی مد ہونا چاہیے کیونکہ کھڑا زبر ہے اور کھڑا زبر کے بعد حمزہ آ گیا، اور کھڑا زبر ایکول کس کے ہے؟ الف مدہ کے، تو الف مدہ کے بعد حمزہ آ رہا ہے تو یہاں پر مد کا سمبل ہونا چاہیے تھا۔ ہا کو کھینچیں گے ہؤلاء، ہا یہاں پر ایک الگ ورڈ ہے اور اولائی یہاں پر ایک الگ ورڈ ہے، یعنی یہ پہلا والا جو ہے آپ کا یہ ہے مد منفصل، اور یہ جو دوسرا ہے یہ ہے مد متصل۔ دھیان رکھیں یہاں پر سمپل سی بات، قرآن میں ہا اولائی بہت مرتبہ آیا ہے، تو ہا کو کھینچنا آپشنل ہے اور لا کو یہاں پر کھینچنا آپشنل نہیں ہے۔ آلائی، ابتغاء، یشاء، السماء، اولیاء، سواء، اور اگر آپ بگنر لیول پر ہیں تو ہر ایک مد کو آپ 4 حرکت کے ایکول کھینچ سکتے ہیں اگر آپ بگنر لیول پر ہیں، لیکن اگر آپ صحیح پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر یہ سارے رولز آپ کو ذہن میں رکھنے ہوں گے۔ اب پریکٹس کرتے ہیں مد لازم کی۔ جان، الآن، اتحاجونی، 2 مد لازم ہے یہاں پر الف مدہ کے بعد جیم پر شد آ گیا، اور یہاں پر واو مدہ کے بعد نون پر شد آ گیا، 2 مد لازم ہو گیا۔ آپ پڑھتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، دھیان سے یہاں پر بہت سارے لوگ اسے غالین پڑھتے ہیں، با کھینچتے تو ہیں، پڑھتے کیسے ہیں؟ والین، اسے ملاتے ہی نہیں ہے لام میں، اور ملانا ہے لام میں، والین، کھینچتے ہوئے لام میں ملانا تشدید ہے۔ الصاخۃ، کھینچتے ہوئے ملانا ہے، کتنا کھینچنا ہے؟ 6 حرکات کے ایکول۔ الحاقۃ، اب یہ ہے مد منفصل۔ فیہا ابدا، کتنا کھینچیں گے اسے ہم؟ 4 حرکات کے ایکول۔ بما انزل، اخفا ہو رہا ہے یہاں پر، کیوں ہو رہا ہے وہ آپ بتائیں۔ یہاں پر ایہا ایک الگ ورڈ ہے اور یا ایک الگ ورڈ ہے، ٹھیک ہے؟ تو قرآن میں بہت مرتبہ آتا ہے یا ایہا الذین، یا ایہا الناس، تو یا ایہا الذین آمنوا، تو یا ایہا میں یاد رکھیں کہ یا کو کھینچنا آپشنل ہے، پر میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ کھینچیں۔ یا ایہا الناس، نون پر کون سا رول فال کر رہا ہے وہ آپ بتائیں۔ انا میں یہاں پر کھینچنا ہے، آپشنل ہے۔ انا اعطیناک، آپ پڑھ سکتے ہیں انا اعطیناک اور کھینچ بھی سکتے ہیں۔ قالوا آمنا لا الہ الا هو، آل، آمن، آدم،
آیتن سوء آخر کھینچیں گے نہیں اسے زیادہ آخر سواء عطاء جزاء. دھیان رکھیے یہ جو الف پر مد ہے وہ الف پر مد نہیں ہے، ہمیشہ 2 لیٹر پر مد رہتا ہے. یہ زا پر ہے، سو پر ہے، یہاں پر وا پر ہے یعنی واو الف پر ہے، طا پر ہے یعنی طا الف پر ہے. اسی طریقے سے نا نون الف پر ہے، الف پر نہیں ہے. ان دونوں کی ساؤنڈ ایک ہے، اس بیس پر کہا جا رہا ہے. بناء والسماء ماء ابتغاء شاء أضاءت آلهة وجاء بالآخرة القرآن اسرائیل. بہت کامن ورڈ ہے یہ سب، یہ جو دیا ہوا یعنی یہ 40+ قرآن میں آ چکا ہے یہ لفظ. آپ اس کا میننگ بھی دیکھ سکتے ہیں اس بک میں اور قرآن کی وکیبلری بھی یاد کر سکتے ہیں. آمنا آتینا الملائکۃ بآیاتنا الآخرۃ شہداءکم انا انزلناہ ولا تحاضون. 3 کوشچن ہے آپ کے لیے. یہاں پر یہ مد ہے، اسے کتنا کھینچیں گے اور یہ کون سا مد ہے، اور اس کے بعد یہاں پر یہ جو مد ہے اسے کتنا کھینچیں گے اور یہ کون سا مد ہے، اور یہاں پر اس مد کو کتنا کھینچیں گے اور یہ کون سا مد ہے. جیسا کہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ مد الف پر نہیں ہے، یہ حمزہ الف پر ہے. یہ الف پہ نہیں ہے، یہ صاد الف پر ہے. صاخ حام وابی ضار الآن الحاقة الطامة لا تضار حاج ضالا جان كافة فلا راد دابة سواف خاصة حافين ظانين شاقوا قل الذكرين تتبعان مدهامتان. میم پر غنہ بھی کریں گے. شر الدواب غیر مضار حاد اللہ تا حمزہ ساکن ہے جھٹکے کے ساتھ تأمرونی لضالون والمشركات الظانين. آگے قال اتحاجونی، نون پر غنہ بھی ہوگا اور یہاں دونوں جگہ مد لازم ہے. ولضالین جاءت الصاخۃ، یہاں خا پر تشدید ہوگا جو کہ چھٹا ہوا ہے. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ
कुबरा। यहाँ पर मद्दे लाजिम 6 हरकत के इक्वल, यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल 5 हरकत के इक्वल। साफ़ातिन। आगे पढ़ते हैं गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इससे पहले के सबक में आपको पढ़ा दिया गया है कि आयत क्या करता है, अपने से पहले वाले हर्फ पर जज़म डाल देता है। तो यहाँ पर ये जो नून पे ज़बर है क्या बन जाएगा, ये जज़म, तो ये साकिन सुकून जिसे हम कहते हैं, यहाँ मिलाना होगा। अब क्या होगा, एक नाम आप याद रखें यहाँ पर, मद्दे आरिज। आरिज मतलब होता है टेम्पररी, और मद यानी कि मद वैसा मद जो कि टेम्पररी हो। अब ये कैसा मद है, ध्यान दें यहाँ पर देखें। हुरूफ मद्दा के बाद, हुरूफ मद्दा 3 हुरूफ मद्दा है, अलिफ या वाव, अभी मैं बता चुका हूँ। हुरूफ मद्दा के बाद अगर आयत की वजह से उस हर्फ पर जज़म आ जाए तो वहां पर हम करेंगे मद्दे आरिज। क्या कहा मैंने, हुरूफ मद्दा के बाद अगर अगले हर्फ पर जज़म आयत की वजह से आ जाए तो वहां पर हम मद्दे आरिज करेंगे। और मद्दे आरिज को आप 2 हरकत के इक्वल, 4 हरकत के इक्वल, 6 हरकत के इक्वल, ये आपके पास 3 ऑप्शन है, ठीक है, ये खींच सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए या मद्दा है, या मद्दा है कैसे पहचाना आपने, क्योंकि या साकिन से पहले वाले हर्फ पर ज़ेर है तो या मद्दा है, यानी हुरूफ मद्दा में से या मद्दा है। या मद्दा के बाद नून पे ज़बर नहीं है, जज़म है। आयत ने इसे क्या बना दिया, जज़म बना दिया, नून पे जज़म है। तो यहाँ पर इसे ली को आप कितना खींचेंगे, 2, 4 या 6। मैं क्या करूँगा, तो आप 6 खींचे या 4 खींचे, प्रेफर 4 का करें, लीन, इतना, ठीक है। और ये तो आपका मद्दे लाजिम है जो कि अभी बताया गया है, हुरूफ मद्दा के बाद अगले हर्फ पर यहाँ तशदीद है। तो ये आपका मद्दे आरिज टेम्पररी मद। अब पढ़ें गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। नमाज पढ़ा होगा आपने, तो लीन को भी वो खींचते हैं, क्यों, क्योंकि मद्दे आरिज है वहां पर। मान ले कि अगर यहाँ पर आयत नहीं होता, मान ले है नहीं, मान ले कि यहाँ पर आयत नहीं होता तो इस पे तो ज़बर आ जाता, फिर यहाँ पर मद नहीं होता, यानी ना रुकने की वजह से यहाँ पर मद नहीं होता। दाल्लीना वा, ली को फिर नहीं खींचे क्योंकि आगे पढ़ दिया मिलाकर, इसीलिए इसे हम मद्दे आरिज कहते हैं, यानी कि टेम्पररी मद कहते हैं। रुकने की वजह से तो हो रहा है मद, ना रुकने की वजह से नहीं हो रहा है। ध्यान से इस वर्ड को पढ़ेंगे आप, किसी को भी नहीं खींचेंगे। वावा ज्यादा का, वावा ज्यादा का, वावा ज्यादा का, वावा ज्यादा का नहीं, वावा ज्यादा का, वावा ज्यादा का, दल्लन फहदा, इख्फा हो रहा है यहाँ पर, फइदा, फइदा, फइदा जाअतित्ताम्मतुल कुबरा। 4 क्वेश्चन है आपके लिए। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि दाल का मखरज क्या है, वो बताएं आप। दूसरा कि ये कौन सा मद है और कितना खींचेंगे इसे, फिर ये कौन सा मद है और इसे कितना खींचेंगे, और यहाँ मीम पर कौन सा रूल फॉल कर रहा है, यहाँ बा पर कौन सा रूल फॉल कर रहा है, और ये रा हेवी है कि लाइट है, और ये या साइलेंट है तो क्यों है। फ़इज़ा जाअतिस्साख़्ख़ा, ये ता हा बन जाएगा क्योंकि आगे आयत है। वला तहाद्दूना अला तआमिल मिस्कीन, मद्दे आरिज, या साकिन के बाद अगले हर्फ में आयत की वजह से साकिन हो जा रहा है, साकिन आ जा रहा है, जज़म बन जा रहा है, इसीलिए मद्दे आरिज। अगर नहीं रुकेंगे तो फिर आप पढ़ें मिस्कीनी व इज़ा, फिर की को खींचेंगे नहीं क्योंकि नहीं रुकने की वजह से ये नून का जो ज़ेर है वो सही सलामत रह गया। आगे व इज़ा रअौहुम क़ालू, लू को खींचेंगे मद्दे मुनफसिल, क़ालू इन्न हाउलाइ
هؤلاء لضالون. ایک اچھی چیز ہے یہاں پر اس آیت میں چاروں مد آگے جو ابھی آپ کو بتائے گی. ایک بار ریپیٹ کر دیتا ہوں میں, ٹھیک ہے. واو مدہ کے بعد حمزہ دوسرے ورڈ میں ہے تو یہ کیا ہو گیا؟ مد منفصل. آگے یہاں پر یہ بھی مد منفصل, جیسا کہ میں نے کہا تھا آپ اس ورڈ کو یاد کر لیں کہ ہا الگ ہے الا الگ ہے. اس کے بعد یہاں پر الا میں یہاں پر دیکھیں الف مدہ کے بعد حمزہ اسی ورڈ میں ہے تو یہ مد متصل ہو گیا. پھر آگے الف مدہ کے بعد تشدید ہے, جزم ہوئی تشدید تو وہ کیا ہوتا ہے؟ مد لازم. اور یہاں واو ساکن کے بعد رکنے کی وجہ سے نون پر ساکن آ جا رہا ہے تو یہاں پر ہو جا رہا مد عارض. تو چاروں مد آگے مد منفصل, مد متصل, مد لازم اینڈ مد عارض. اور یہاں پر ایک بہت ہی اہم چیز مد عارض کے بارے میں, یہ تو آپ نے سمجھ لیا حروف مدہ کے بعد جزم آ رہا ہے یا تشدید آ رہا ہے رکنے کی وجہ سے تو وہاں پر کیا ہو جائے گا؟ مد عارض ہو جائے گا. تو انت الوہاب رب العالمین پڑھتے ہیں آپ الحمدللہ رب العالمین, کھینچتے ہیں کیونکہ مد عارض ہو رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, مد عارض ہو رہا ہے لاسٹ میں ہر جگہ. المفلحون, تو اس لائن میں حروف مدہ کے بعد آیت کی وجہ سے جزم آ جا رہا ہے آخری حرف پر, اسی لیے مد عارض ہو رہا ہے. اب اگلے لائن کو دیکھیں, سب سے اہم. اور جیسا کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ حروف لین دو ہیں, یا ہے اور واو ہے. واو ساکن سے پہلے اگر زبر ہوگا تو واو لین, یا ساکن سے پہلے اگر زبر ہوگا تو یا لین. یہاں پر کیا ہے کہ حروف لین کے بعد اگر اگلے حرف پر جزم آ جائے تو وہاں پر بھی ہم مد عارض کریں گے, یعنی 2 حرکت 4 حرکت یا 6 حرکت کے ایکول کھینچیں گے. مان لی کہ یہ آیت نہیں ہوگا تو پھر ہم تو اسے نہیں کھینچیں گے, والصیفی پڑھیں گے. اب آیت تو ہے تو اب کھینچیں گے والصیف نجعل له عینین من خوف. یہاں پر کھینچ کیوں رہے ہیں؟ کیونکہ حروف لین کے بعد جزم آ رہا ہے. یاد رکھیں حروف لین کے بعد جزم آ رہا ہے تب کھینچ رہے ہیں, جزم نہیں آئے گا تو نہیں کھینچیں گے. سب سے بہترین اس کی پریکٹس کرنے کے لیے ہے سورہ قریش, جو کہ آپ کو پہلے سے یاد ہوگا. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ, رکنے کی وجہ سے کھینچ رہے ہیں, مد عارض ہو رہا ہے. مان لے کہ اگر نہیں رکتے تو پھر نہیں کھینچتے. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ, نہیں کھینچا. رک رہے ہیں تو شین پہ جزم آ جا رہا ہے, یعنی حروف لین کے بعد جزم آ جا رہا ہے, اس لیے کھینچیں گے. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. یہاں پر بتایا کہ یہ کون سا مد ہے. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ, رک بھی سکتے ہیں نہیں بھی. وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. تو یہاں پر ہر ایک جگہ لاسٹ میں حروف لین کا مد عارض ہو رہا ہے. اور یہاں پر بتایا آپ کو, آپ بتائیں کہ یہاں پر یہ کون سا مد ہے اور یہاں پر بتائیں کہ یہ کون سی مد ہے. اب چلے یہاں پر ڈیٹیل میں پڑھ لیتے ہیں حروف مقطعات کو. حروف مقطعات یعنی ویسے حروف جنہیں ہم کاٹ کاٹ کے پڑھتے ہیں. اکثر یہ سورے کے شروع میں آتے ہیں, جیسے اسے آپ کیا پڑھتے ہیں؟ صاد, غلط ہے, کھینچیں گے. اسے صاد پڑھنا غلط ہے, کھینچ کر پڑھیں گے. لکھنے کا طریقہ تو یہ ہے, لیکن پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ اصل میں اسے اگر ایکسپینڈ کیا جائے تو اسے اس طریقے سے لکھا جائے گا. یہ تو شارٹ فارم میں لکھا ہوا ہے, اور لکھنے کا اگر صحیح بھی ہے تو یہ ہے. تو یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ الف مدہ کے بعد دال پہ جزم ہے, تو یہ کون سا مد ہے؟ مد لازم, یعنی کہ کھینچنا ضروری ہے. صاد, اور دال پر قلقلہ بھی ہو رہا ہے کیونکہ دال ساکن ہے. اسی طریقے سے یہاں پر بھی یہ مد لازم ہے. قاف, یہ بھی مد لازم ہے. نون, کیا کس طریقے سے آپ سمجھ سکتے ہیں؟ پڑھنے کا طریقہ, پڑھنے کا طریقہ, پڑھنے کا طریقہ, اینڈ یہ نیچے
لکھنے کا طریقہ قرآن میں اس طریقے سے آپ کو لکھا ہوا نہیں ملے گا، اس طریقے سے لکھا ہوا ملے گا اور آپ کو سمجھنا ہے اس طریقے سے. طاسین، سین پر کیا ہے؟ مد لازم. یاسین، سین پر مد لازم، اور یہ نارملی اسے نہیں کھینچنا ہے. طہ، طہ. حامیم، مد لازم. الف لام میم، یہاں میم پر غنہ بھی ہوگا اور پلس یہاں پر یہ بھی مد لازم ہے اور یہ بھی مد لازم ہے. الف لام را، یہاں میم پر غنہ نہیں ہوگا کیونکہ میم پر تشدید نہیں ہے. لام کو کھینچیں گے ضرور 6 رکعات کے ایکول کیونکہ مد لازم ہے، پر غنہ نہیں کریں گے. الف لام را، را کو ہیوی. آگے طاسین میم، دھیان سے اگر آپ نے سنا ہوگا تو اسے میں نے سین نہیں پڑھا ہے، اس سی کو کھینچتے ہوئے آپ کو میم میں ملانا ہے کیونکہ میم پہ تشدید ہے اور پھر میم پر غنہ کرنا ہے کیونکہ تشدید ہے. طاسین میم. الف لام میم را، اس میم پر لام کو میم میں ملاتے ہوئے مد لازم اور پلس یہاں میم پر غنہ، اور پھر جب اس میم کو پڑھیں گے تو اس پہ غنہ نہیں ہوگا. میم را. الف لام میم صاد کاف ہا یا عین صاد. عین میں کیا ہو رہا ہے؟ حروف لین کا مد ہو رہا ہے. حامیم عین سین قاف. تو یہ تو رہا اوپر میں لکھنے کا طریقہ. یہاں پر ہو کیا رہا ہے کہ حروف مدہ کے بعد اگر اسے ہم لکھیں اس طریقے سے تو آپ غور کریں گے کہ ہمیں ہر جگہ حروف مدہ کے بعد یا حروف لین کے بعد اگلے حرف میں جزم یا تشدید ہے، اسی لیے اسے ہم اس طریقے سے کھینچ کر پڑھتے ہیں، ادروائز ہم نہیں کھینچیں گے. اب یہاں پر دیکھ لیں اور دوسری چیز کہ یہاں اب دوسرے طریقے سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں پر صاد کو صاد کیوں پڑھ رہے ہیں، قاف کو قاف کیوں پڑھ رہے ہیں، قا یا قی یا قو کیوں نہیں پڑھ رہے، نون کو نون کیوں پڑھ رہے ہیں. تو دوسرا طریقہ کیا ہے کہ آواز کو اوپر لے جانے کے لیے زبر ہوتا ہے، آواز کو نیچے لے جانے کے لیے زیر ہوتا ہے، آواز کو سامنے لے جانے کے لیے پیش ہوتا ہے، اور اس پہ زبر زیر پیش ہی نہیں ہے تو نہیں ہے تو جو ہے تو وہ پڑھیں گے. صاد کو صاد پڑھیں گے، قاف کو قاف پڑھیں گے، نون کو نون پڑھیں گے. زبر زیر تو پیش ہے ہی نہیں، آواز کو اوپر نیچے لے جانے کے لیے یا سامنے لے جانے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں تو وہی پڑھیں گے، بشرطے کہ کھینچ کر پڑھیں گے. کیونکہ نہیں ہے تو پھر یہ مد کا رول فال کر جا رہا ہے، کہیں پر مد عارض اور زیادہ تر مد لازم. تو آج آپ نے 4 مد پڑھا: مد متصل، مد منفصل، مد لازم اور مد عارض. پریکٹس کریں اس کی اور اپنی سانس لمبی کریں، جتنی زیادہ پریکٹس اتنی زیادہ پرفیکشن. اب چلیں ہم لاسٹ بک سے پریکٹس کر لیتے ہیں اور سارا کانسیپٹ کلیئر ہو جائے گا. جب صرف حرکت رہتا تھا تو 1 کاؤنٹس یعنی 1 حرکت ب، جب الف آیا اس کے ساتھ تو 2 حرکت با. جب الف مدہ کے بعد حمزہ آیا تو اسے ہم کھینچتے ہیں 4 حرکت کے ایکول یا 5 حرکت کے ایکول با. جب الف مدہ یعنی حروف مدہ کے بعد تشدید آیا یا جزم آیا تب اسے ہم کھینچتے ہیں 6 حرکت کے ایکول، 5 یا 6 حرکت کے ایکول با با. تو یہ فرق ہو گیا، سب میں ڈفرینشیٹ ہو گیا. دوسری چیز یہاں پر جب مد منفصل کے بارے میں بتایا گیا ہے تو یہ فی الگ ورڈ ہے اور امری الگ ورڈ ہے. جب ان دونوں کو ایک ساتھ پڑھیں گے تو فی کو کھینچیں گے، فی امری. لیکن اگر فی پر وقف کر دیا جائے یعنی فی کو ہم الگ پڑھیں، رک جائے وہاں پر، اور پھر امری کو الگ پڑھیں تو یہاں پر فی کو پھر کھینچیں گے نہیں، وقف کرنے کی وجہ سے وہاں پر وہ فی کا مد ہٹ جائے گا. فی
امری، وقف کرنے کی وجہ سے وہ مد ختم. اسی طریقے سے اگر ہم اسے پڑھیں ملا کر ایک ساتھ تو یہاں پر مد منفصل ہوگا قالوا آمنا، لیکن اگر وقف کریں تو یہ مد ختم ہو جائے گا قالوا آمنا. اسی طریقے سے یہاں پر بھی قوا انفسکم، اور اگر وقف ہوا تو مد ختم قوا انفسکم. اسی طریقے سے هذه ایمانا، اور اگر وقف کریں تو هذه ایمانا الى الہک، الى الہک. تو مد منفصل میں اگر ایک ورڈ کو الگ پڑھا جائے اور دوسرے ورڈ کو الگ پڑھا جائے تو مد منفصل ختم ہو جائے گا، لیکن مد متصل میں نہیں ہوگا کیونکہ وہ تو ایک ہی ورڈ کا حصہ ہے، تو اس میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، اس میں کھینچیں گے. اسی لیے یہ آپشنل ہے اور یہ ضروری ہے، واجب ہے. سیئت اذا جاء. پریکٹس کرتے ہیں یہاں پر مد متصل اور مد منفصل کی. جہاں پر مد منفصل ہے وہ آپشنل ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ کو کھینچنا ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ لَا أُقْسِمُ يَتَسَاءَلُونَ. اچھا یہاں پر ادھر یہ جو فرسٹ رو ہے اور یہ سیکنڈ، ان دونوں میں مد منفصل ہے اور یہ لاسٹ والے میں مد متصل ہے اگر آپ غور کریں تو. فَأَوْحَى إِلَيْهِ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ آبَاؤُنَا آوَى إِلَيْهِ يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ إِذَا جَاءَ الَّتِي أُعِدَّتْ فِي أَنفُسِكُمْ خَطِيئَةً فَقُولِي إِنِّي هَٰذِهِ إِيمَانًا سِيئَتْ فِي أَمْرِي إِنِّي أَخَافُ هَنِيئًا قُوا أَنفُسَكُمْ يَرَهُ أَحَدٌ بِالسُّوءِ قَالُوا آمَنَّا قَالُوا إِنَّمَا قُرُوءٌ أَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ عِندَهُ أَجْرٌ تَبُوءَ. پریکٹس کرتے ہیں مد لازم کی، یعنی جو ضروری ہے، جسے ہم 3 الف یعنی کہ 6 حرکت کے ایکول کھینچتے ہیں. وَيَا جَانٌّ الطَّامَّةُ الف لام میم، سب ایکسپلین کر چکا ہوں. العادین الصافون الف لام میم صاد. دابة والصافات طاسيم ميم. حاجوك بضارين الف لام ميم را. تحاضون ولا الضالين الف لام را. قل الذكرين الظانين ياسين. قل الله خاصة
حامیم تأمرونی الآن قاف اتحاجونی الآن صاد. مدلین جیسے کہ بتایا گیا تھا یہاں پر عین، ٹھیک ہے، عین سین قاف، یہ بتایا جا چکا ہے. اس کی کرتا ہوں میں یہاں پر اسی طریقے سے مد عارض یہاں پر حروف مدہ میں اور مد عارض یہاں پر حروف لین میں، جیسا کہ بتایا جا چکا ہے. 2 حرکت بھی کھینچ سکتے ہیں، 4 حرکت بھی اور 6 حرکت بھی. اس کا نام وقفی مد بھی دیا جاتا ہے. حروف مدہ پر اور حروف لین پر وقفی مد ہوتا ہے. وقف مطلب ہوتا ہے رکنا، یعنی کہ رکنے کی وجہ سے مد. الرحیم نہیں ہوا، الرحیم یہاں مد کے سمبل سے کھینچا نہیں جا رہا ہے. ریزن وہ نہیں ہے، ریزن کیا ہے کہ حروف مدہ کے بعد میم پر جزم آ رہا ہے. ٹھیک ہے، حروف مدہ یا حروف لین کے بعد جزم آ رہا ہے. قریش قریش القیوم القیوم والصیف والصیف الماعون الماعون ولا نوم ولا نوم الحساب الحساب خوف خوف الدين الدين البيت البيت يؤمنون يؤمنون عليك عليك يستوون يستوون وينأون وينأون القرآن القرآن يسعون يسعون النبيين النبيين عينين عينين. تو مد عارض کا کیا رول ہے، یا کہہ لیں کہ وقفی مد کا کیا رول ہے کہ جب حروف مدہ کے بعد یا حروف لین کے بعد رکنے کی وجہ سے اگر اس پہ جزم آ جا رہا ہے تو وہاں پر ہم مد عارض کریں گے، یعنی وہاں پر 2 4 یا 6 حرکت کے ایکول کھینچ کے پڑھیں گے. اور اگر وہاں پر نہیں رک رہے ہیں، کنٹینیو رکھ رہے ہیں، تو وہاں پر مد نہیں ہوگا. اگزامپل کے طور پر سورہ فاتحہ کو لے لیں. میں پڑھ سکتا ہوں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. لاسٹ میں کھینچ کر کیوں پڑھ رہا ہوں؟ کیونکہ ہر جگہ مد عارض کا رول فال کر جا رہا ہے. رکنے کی وجہ سے حروف مدہ کے بعد یہاں پر جزم آ جا رہا ہے. اگر میں یہاں پر نہیں رکتا ہوں، یہاں پر میں نہیں رکتا ہوں، تو پھر کھینچ کر نہیں پڑھیں گے، مد عارض نہیں کریں گے. جیسے یہاں سے میں پڑھتا ہوں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. یہاں پر نہیں کھینچے، یہاں پر نہیں کھینچے، پر یہاں پر کھینچ دیے. یہاں پر رکنے کی وجہ سے نون نہ رک رہے ہیں، تو یہ نون کا جو زبر تھا وہ چینج نہیں ہوا، یہ میم کا جو زیر تھا وہ چینج نہیں ہوا، لیکن یہ نون کا زیر جزم بنا رکنے کی وجہ سے، اور اس سے پہلے یاس مدہ ہے، اسی لیے یہاں پر کھینچ کر پڑھ رہے ہیں. سمپل سی بات ہے مد عارض کا کہ آن، اون، این اور عین یہ ساؤنڈ رہے گا تو مد عارض ہوگا، کھینچ کر پڑھیں گے.